بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، بارشوں کے سلسلے کے ساتھ بارشوں کا نیا سلسلہ ملنے کے باعث ملک کے بیشتر علاقوں میں جاری رہنے والی مزید مانسون کی شدید اور موسلا دھار بارشوں کے حوالے سے بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ محکمہ موسمیات ڈاکٹر حنیف کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق بارشوں کے موجود سلسلے کے ساتھ بارشوں کا ایک اور نیا سلسلہ مل چکا ہے، جس کے باعث لاہور، مری، راولپنڈی، اسلام آباد، کھتو، پٹوار، اٹک، چکوال، جہلم، ناروال، سیالکوٹ، گوجرانوالہ گجرات، منی بہاؤالدین، حافظ آباد، میانوالی، سرگودا، فیصل آباد، ساہیوال ڈویژن سمیت پاکپتن، اوکارا، ملتان، بہاولپور، رحیم خان، چولستان سمیت پنجاب کے مختلف بالائی، وسطی اور کچھ جنوبی علاقوں میں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ مزید موسلادھار اور طوفانی بارش کا امکان ہے، جبکہ اسی دوران یعنی آج سے آنے والے 3 سے 4 روز کے دوران کشمیر، گلگت، پشاور، بنوں، کوہار، دیر، چترال، سوات، مردان، سوابی، ہری پور، ڈیرہ اسماعیل خان سمیت خیبر پختونخوا میں کہیں کہیں، جبکہ شمال مشرقی وسطی بلوچستان میں کہیں کہیں اور سکھر، لاڑکانہ، جوکر آباد، پنواکل، خیرپور، گوٹکی، سانگڑ، میرپور خاص، کراچی، حیدرآباد ڈویژن سمیت سندھ میں بھی کہیں کہیں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ مزید بارش کا امکان ہے۔ اس دوران ملک کے مختلف بالائی، وسطی اور بعض جنوبی علاقوں میں کہیں کہیں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ مزید موسلادھار اور طوفانی بارش کا امکان ہے، جبکہ بارشوں کے اس سسٹم کے بعد 2 دن وقفہ رہنے کے بعد 21-22 جولائی سے 24 جولائی کے دوران مانسون بارشوں کے نئے سسٹم کے زیر اثر ایک مرتبہ پھر سے کشمیر، گلگت، خیبر پختونخوا سمیت ملک کے شمالی، مغربی، وسطی اور بعض مغربی علاقوں میں کہیں کہیں، جبکہ اس دوران صوبہ سندھ اور بلوچستان میں بھی کہیں کہیں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ مزید موسلادھار بارش کا امکان ہوگا، جبکہ اس دوران 24-25 جولائی کے بعد ملک کے مختلف علاقوں میں بارشوں کی شدت میں کافی حد تک کمی آ جائے گی۔